نہ مال دیکھتے ہیں نہ دولت دیکھتے ہیں نہ عظمت دیکھتے ہیں نہ عقلیں دیکھتے ہیں نہ شکلیں دیکھتے ہیں نہ علم دیکھتے ہیں, وہ نہ گورا دیکھتے ہیں نہ کالا دیکھتے ہیں, دل والا دیکھتے ہیں. اور دیکھتے ہیں کون دل والا ہے, کون اہل دل ہے, کون پیار کرنے والا ہے, کون محبت کرنے والا ہے, وہ دلوں کی کیفیات کو دیکھتے ہیں. میں کہا کرتا ہوں نا, دل والوں سے تعلق قائم کیا کرو, اہل دل سے تعلق قائم کیا کرو, اہل دل. اور اگر کسی دل والے سے تمہاری نسبت ہو جائے نا, تو اپنے دل کو اس کے دل کے ساتھ ملایا کرو, لیکن تکبر کے ساتھ نہیں. دلوں کو ملایا کرو, ایک مل دے پر دلوں نہیں مل دے, ایک مل دے پر دلوں نہیں مل دے. نت ملاون سینے ایک ایسے ہوتے ہیں جو ملتے ہیں, بار بار آتے ہیں, نت سینے ملاتے ہیں. ہاں نہ کوئی دل ملاتا ہے, نہ کوئی دل سے ملتا ہے. کسی نے سچ کہا ہے, دل بڑی مشکل سے ملتا ہے, دلوں کو ملنا مشکل.